یہ بات ذہن میں رکھنا جی. جس آیت کی بھی تاویل کی جائے, پیچھے تاویل اور تفسیر کا مضمون آیا تھا, اس کے لیے ضروری ہے کہ اس کو پہلی آیت کے موافق اس کے مضمون کو رکھا جائے, بعد کی آیت کے ساتھ اس کی مطابقت ہونی چاہیے, اور تاویل ایسی ہو جو قرآن و سنت کی کسی تعلیم سے کسی مضمون سے نہ ٹکرانے والی ہو, اور قرآن کریم کی بلاغت کے اندر فساد کے اندر اس تاویل کی وجہ سے کوئی نقص لازم نہ آتا. یہ عنوان نوٹ ہے, آپ کے سامنے آ جائے گا. ان چار آیات سے تعلق نہیں, پچھلا ایک ملحوظہ ایک نوٹ رہتا تھا. ضروریات دین میں دوسرا نوٹ یہ, ضروریات دین میں تاویل کسی پہلو سے قبول نہیں کی جائے گی, ضروریات دین کو اپنے ظاہر ہی میں رکھا جائے گا. ضروریات دین کو کیا رکھا جائے گا؟ اپنے ظاہر پہ رکھا جائے گا. جو ان میں تاویل کرے اور ان کے معنی ظاہر سے پھیر کر کوئی اور معنی اس میں پیدا کرنے کی کوشش کرے, کون سا جی؟ ضروریات دین, وہ قرآن کریم کی نظر میں الحاد کا راستہ ہے. کون سا راستہ جی؟ الحاد کا راستہ ہے. الحاد کسے کہتے ہیں؟ الحاد کا معنی ہوتا ہے, آپ نے کفر الحاد, کفر کی پانچ اقسام ہیں, ان میں سے ایک کفر الحاد بھی ہے. تفہیم الفقہ میں یہ ساری اقسام ذکر کی گئی. الحاد کا معنی یہ ہے کہ ضروریات دین کا جو معنی اللہ سبحانہ وتعالی کی مراد ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا, سلف صالحین سے ہم تک نقل ہوتا آ رہا ہے, اس معنی سے ہٹ کر کوئی اور معنی ثابت کرنے کی اور تھوپنے کی کوشش کرنا, یہ کیا کہلاتا ہے؟ الحاد. خاتم النبیین کا معنی اس وقت سے اب تک مرزا قادیانی ملعون تک ایک ہی معنی چلا آتا رہا, اس نے اس کے اندر دوسرا معنی داخل کرنے کی کوشش کی, اس کو کیا کہتے ہیں؟ الحاد. قرآن نے فرمایا, ان الذین یلحدون فی آیاتنا لا یخفون علینا, جو لوگ ہماری آیات میں الحاد کا راستہ اختیار کر. ایک مثال میں نے دی, جب ہم ترجمہ پڑھیں گے انشاءاللہ آئے گا جب ملحدین کا ذکر ہوگا, جیسے جنت کی آیات کے بارے میں انہوں نے یہ راستہ اختیار کیا, اس سے مراد دنیا کی وہ خوشی ہے جو ہمیں حاصل ہوتی, بتائیے. وہاں جنت کے پھلوں کا ذکر ہے, چشموں کا ذکر ہے, مسندوں کا, محلات کا ذکر ہے, اور یہ کیا کہہ رہے ہیں جی؟ نیکی کرنے کے بعد جو ہمیں دنیا میں سرور ہوتا ہے یہی ہے جی جنت کی نعمت, اور گناہ کرنے کے بعد جو غم ہوتا ہے یہی عذاب ہے. تو وہ آگ کہاں چلے گی؟ وہ آگ کی قمیص پہنانا, وہ آگ نارے جہنم کی کیفیات, ان سارے معنوں کے اندر کیا کر دیا جی؟ معنی سے پھیر دیا اس کے ظاہری معنی. ضروریات دین میں اس کو کیا کہتے ہیں جی؟ الحاد. قرآن نے فرمایا, ان الذین یلحدون فی آیاتنا لا یخفون علینا, جو لوگ ہماری آیات میں الحاد کا راستہ اختیار کرتے ہیں وہ ہم سے چھپے ہوئے نہیں ہیں, ہمیں سب معلوم ہے. افمن یلقا فی النار خیر ام من یأتی آمنا یوم القیامہ اعملوا ما شئتم انہ بما تعملون بصیر, جس آدمی کو قیامت والے دن آگ میں اوندھے منہ ڈالا جائے وہ زیادہ بہتر ہے, یا امن کی حالت میں جو قیامت کے دن پورے اطمینان اور امن کے ساتھ بارگاہ الہی میں حاضر ہو وہ زیادہ بہتر ہے. فرمایا, جو چاہتے ہو اس دنیا میں کر لو. یہ بڑا حاکمانہ اور جلال والا خطاب ہے, اس میں اللہ تعالیٰ کی شان غنا پوری طرح ظاہر ہے, استغنا. اے عملو ما شئتم, تمہاری عبادت, تمہارے ایمان, تمہارے سجدوں, تمہارے صدقوں, تمہارے حج اور عمروں کی ہمیں ضرورت نہیں. اے عملو ما شئتم, کر لو جو کرنا ہے. انہو بما تعملون بصیر, جو کچھ تم کر رہے ہو بڑی باریکی سے ایک ایک بات کو وہ جاننے والے ہیں, باخبر ہیں, ان کی نظروں سے اوجھل نہیں ہے.